بسم الله الرحمن الرحيم كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون سبحان اللہ. ويل يومئذ للمكذبين سبحان اللہ. وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون ويل يومئذ للمكذبين فبأي حديث بعده يؤمنون آمنت بالله صدق الله العظيم. تمام احباب محبت سے درود پاک، کوئی لب خاموش نہ رہے گنبد خضرا کے حاضری کے لیے درود پاک محبت سے صلی اللہ علیہ دنیا میلا چند دن دا تے چھڈ گلاں سب تکرار دیاں جے رب نو راضی کرنا اے تے گلاں کریا کر رب دے یار دیاں. اے دنیا ہمیلا چند دن دا تے یارو ایتھوں یار بنا لے مدینے والا جے تو جنت جانا یہ آرزو نہیں کہ دعائیں ہزار دو، یہ آرزو نہیں کہ دعائیں ہزار دو، یہ آرزو نہیں کہ دعائیں ہزار دو، بس پڑھ کے نبی کی نعت لحد میں اتار دو، پڑھ کے نبی کی نعت لحد میں اتار دو. لوکاں مینوں آن ڈرایا یارو رات قبر دی کہانی، میں سنیا اوتھے اس نے آنا جدے موڈے کملی کالی، اس لیے پڑھ کے نبی کی نعت لحد میں اتار دو. مرنا مرنا ہر کوئی آکھے یارو میں بھی آکھاں مرنا، جس مرنے وچ سونا راضی اس مرنے تو کی ڈرنا، تے جس دن میرا مرنا ہووے میریاں اکھیاں بند نہ کرنا، سب کچھ کرنا
सब कुछ करके मेरा मुँह रोज़े वल करना, शाहिद मेरा सोना आवे मैं दीदार हुजूर दा करना, इसलिए पढ़ के नबी की नाते लहद में उतार दो। सुना है जाकनी का लम्हा बहुत कठिन, लेके नबी का नाम ये लम्हा गुजार दो, लेके नबी का नाम ये लम्हा गुजार दो। ये जान भी ज़हूरी बात फैले नबी जो है, इस जान को हुजूर का सदका उतार दो, इस जान को हुजूर का सदका उतार दो। बस पढ़ के नबी की नाते लहद में उतार दो। भाई नमाजी आदमी थे, इनके वालिद जो हैं वो भी हमारी इस मस्जिद की रौनक थे। इन्होंने भी जो है मस्जिद को आबाद किया, और इनकी मौत जो है इस बात की शहादत है कि ज़ोर ज़ोर से ख़ुद भी कलमा शरीफ पढ़ रहे हैं, सुभान अल्लाह, और दूसरों को भी तिलकीन कर रहे हैं कि आप कलमा शरीफ पढ़ें। ये बड़ी बात है कि आखिरी लम्हात में जिसको कलमा नसीब हो जाए वो जन्नती है। तो ये इस पूरे ख़ानदान के जितने भी अफराद हैं वो जवानी में ही अल्लाह को प्यारे हुए। बड़ा सदमा है, सब जवानी में जो है अल्लाह को प्यारे हुए हैं, और उनमें ये मेरा भाई जो है वो रियाज भी शामिल है। मैं इनके जुमला लवाहिकीन से इज़हार ताज़ियत करते हुए कि अल्लाह ताला आपको सब्र अता फरमाए और इस पर आपको अजर अज़ीम भी अता फरमाए। ज़िंदगी जो है ये बिल्कुल आर्जी है, मौत जो है एक लम्हा भी जो है वो किसी को देने के लिए वक्त देने के लिए तैयार नहीं है, एक साथ भी जो है वो नहीं मिल सकती है। तो वो आदमी जो हमा वक्त मौत के लिए तैयार रहे और कलमा शरीफ का विर्द करे, उससे बढ़कर कोई खुशकिस्मत नहीं है। अब मैं हमारे मेहमान हैं आए हुए सरगोदा से, हाफ़िज़ कुर्बान हुसैन साहब, मैं उनसे गुजारिश करूँगा कि वो तशरीफ़ लाएँ और अपने ख़यालात का इज़हार फरमाएँ। जनाब कुर्बान हुसैन साहब। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी लम यज़ल आलिमन क़दीरन हय्यन क़य्यूमन समीअन बसीरा, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ालल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। क़ालल्लाहु तआला फ़ी शान हबीबिही मुख़बिरन व आमिरा, इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी, या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू व अला आलिका व अस्हाबिका या खातमुन नबिय्यीन। बाद अज़ हम्दुस्सना, जिस तरह के मैं और आप इस हकीकत से बाखूबी आगाह हैं कि हम एक मोमिन भाई के जनाजा के अंदर शामिल हैं, अल्लाह अज़्ज़ व जल से दुआ करते हैं अल्लाह ताला इनको करवट राहत नसीब फरमाए और इनकी कामिल बख्शिश फरमाए। यकीनन ये एक नेक इंसान थे, आप भी जो अहले महल्ला हैं यकीनन जानते होंगे, और उधर हमारे पास भी आते थे। पंजगाना नमाज बाजमात अदा करना, दुरूद शरीफ पढ़ना,
ذکر و اذکار کرنا ان کی عادت تھی. اللہ تعالیٰ ان کی اس عبادت کو قبول فرمائے، ذریعہ نجات و شفاعت بنائے. میری بس یہی ہے کہ جو ان کے بارے میں ان کے بیٹے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو صبر دے اور صبر پر ان کو اجر عظیم عطا فرمائے. یہ حافظ صاحب جو ہیں سرگودا میں، ان کے 12 بچے جن کو حافظ قرآن بنایا ہے، 8 بچیاں. تو یہ بڑی خوش قسمتی ہے. اللہ تعالیٰ حافظ صاحب کو اس کا اجر عظیم عطا فرمائے، اور اس دور میں اپنے بچوں کو دین کی طرف جو ہے راغب کرنا، دین کی تعلیم دلانا، وہ ماں باپ بھی خوش قسمت ہیں اور خاندان بھی و کنبہ بھی خوش قسمت ہے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے علم میں برکتیں عطا فرمائے. اب میں مختصر وقت کے لیے اظہار تعزیت کے لیے عبدالقیوم صاحب سے گزارش کروں گا وہ تشریف لائیں. اور نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى جل جلاله في شان حقه والغلام المجيد والفرقان الحميد. كل نفس ذائقة الموت آمنت بالله صدق الله المولانا العظيم. اصول برکت کے لیے کوئی زبان خاموش نہ رہے. حضور کی بارگاہ میں انتہائی عقیدت اور محبت کے ساتھ سنت پاک نبی دے اتے تے صدقے نال چلائیں. نور نبی دا دے کے دل نوں بخشے نور زیائیں. جان جان جیواں راہ نبی دے اوپر قدم درائیں. سدھی سڑکے والا رستہ ربا نہ چھوڑائیں. حضرات عزیز احتشام، جنازہ ہماری آنکھوں کے سامنے موجود ہے اور عبرت کی جائے ہے، عبرت کا مقام ہے. سننے میں آیا ہے کہ محترم آنن فانن جو ہیں وہ دنیا فانی سے رخصت ہو گئے ہیں، اور یہ بھی ان کی ایک گواہی ہمیں نصیب ہوئی ہے، کیونکہ دنیا سے جانے والے کا ذکر خیر جو کیا جاتا ہے اور اس میں وہ صفت بھی موجود ہوں تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو بہت بڑا عظیم اجر عطا فرمائے. کہ یہ مرحوم جو ہیں صبح کے وقت میں مسجد میں آتے اور ذکر اللہ بآواز بلند جو ہے وہ کرتے. وہ وقت جو انتہائی جس وقت میں دعائیں قبول ہوتی ہیں، اس وقت میں جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں وہ ذکر کر رہا ہو اور نماز کی ہمیشگی رکھنے والا ہو، تلاوت قرآن کر رہا ہو، تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو جاتے وقت کلمہ ہی نصیب فرماتا ہے. ہمارے حضور قبلہ عالم حضرت صاحب یہ فرمایا کرتے تھے کہ دعا کیا کرو کہ اللہ انجام بہتر فرما دے. تو انجام کس چیز کا نام ہے کہ جب بندے کا وقت وہ نزا کا وقت ہو اور اس وقت میں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذکر سے اس کی زبان لبریز ہو، اللہ کا ذکر کر رہی ہو اور کلمہ شہادت بآواز بلند کہہ رہی ہو، تو پھر یہ انجام بہتر ہونے کی ہی نشانی اور دلیل ہے. حضرات عزیز احتشام، میں نے قرآن کریم کی ایک آیات مقدسہ جو بڑی مشہور اور معروف ہے، کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے. موت کا ذائقہ ہر انسان کی کیٹیگری کے مطابق ہے. جس طرح وہ زندگی گزار رہا ہے، جس نسبت کے ساتھ وہ زندگی گزار رہا ہے، جس مصروفیات کے ساتھ وہ زندگی گزار رہا ہے، اسی طریقہ سے اسے موت بھی آئے گی اور اسی طریقہ سے اس کا انجام بھی ہوگا. تو سامعین و ناظرین، جب اللہ کے ذکر میں بندہ محو ہو کے دنیا سے جاتا ہے اور دنیا میں رہا ہو، تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اسی ذکر کے ساتھ اس کی موت بھی عطا فرماتے ہیں، اور اسی ذکر کے ساتھ اس کا جو قبر میں جانا، اس کا حشر جو آخری زندگی ہے، برزخ کی زندگی ہے، وہ بھی اس اصحاب و کتاب جو ہے اسی
उसी ज़िक्र के साथ वाबस्ता होगा। समाइल नाज़रीन, नबी रहमत सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक फरमान आपके सामने रख करके आपसे इजाज़त ले रहा हूँ। एक बदवी औरत हजूर की बारगाह अक़दस के अंदर हाज़िर हुई और अर्ज़ करने लगी, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे कभी बुखार नहीं आया, मुझे कभी बुखार नहीं आया और मैं कभी बीमार नहीं हुई। तो मेरे आका ने फरमाया कि जाओ तौबा इस्तिग़फ़ार करो, जाओ तौबा इस्तिग़फ़ार करो। फिर वो हाज़िर होगी कुछ देर के बाद, या रसूलल्लाह मैं चाहती हूँ कि मैंने आपका फरमान सुना है कि जो जिसको एक बार ज़िंदगी में बुखार आए 70 साल जहन्नम उससे भागता है, उससे दूर होता है। तो मैं ये चाहती हूँ कि मुझे, तो आपने फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला तुझसे राज़ी है, क्योंकि तू इस फिक्र में है, तू इस फिक्र में है कि बुखार होने से अल्लाह तबारक व तआला मेरे दर्जों में बुलंदियाँ अता फरमाएंगे। तो तू इस फिक्र में है, तू मौत के फिक्र में है। तो अल्लाह तबारक व तआला जो मौत की फिक्र करता है, अल्लाह तबारक व तआला उसका अंजाम बेहतर फरमाता है और उसकी आखिरत और निज़ा का जो आलम है वो भी उसके लिए आसानियों में तब्दील हो जाता है। अल्लाह तबारक व तआला हम सब को अपनी याद की तौफीक अता फरमाए, मरहूम की बख्शिश और मग़फ़िरत। अब मैं जनाब मोहम्मद अदरीस हाशमी साहब से गुजारिश करूँगा कि वो तशरीफ़ लाएँ और इज़हार ताज़ियत फरमाएँ। वअला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। बाआवाज़ बुलंद हुज़ूर की बारगाह में अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह वअला व अला आलिका व अस्हाबिका या खातमन नबिय्यीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या शफ़ी अल मुज़लिमीन। जैसा कि पहले अल्लामा अब्दुल क़य्यूम साहब ने बता दिया कि ये जाए इबरत है, ये वाज़ व नसीहत की घड़ी जो है ये इबरत के लिए है कि आज हमने अपने एक मुसलमान भाई को अपने कंधों पे उठाया, न जाने कल हम में से कौन होगा जिसको कंधों पे उठाकर यहाँ पर लाया जाएगा। और ये लम्हात इस तरफ दावत फ़िक्र देते हैं कि बंदा मोमिन, ये लम्हा, ये घड़ी हर किसी पे आनी है और इसके लिए तैयारी कर लो। आमाल सालिहा के लिए अपने आप को तैयार कर लो और फिर इमामुल अंबिया नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के लिए अपने दिल के अंदर जो है उस जगह को बना लो। जब तुम अमाल और मुस्तफ़ा की मोहब्बत के अंदर तुम्हारा दिल लबरेज हो जाएगा तो फरमाया कि तुम्हारा इंजाम खैर ही खैर हो जाएगा और फिर तुम्हारी कब्र खैर से भर दी जाएगी और फिर जो है वो यही कहा जाएगा कि मर के पहुंचा हूँ इस दिल रुबा के वास्ते। फिर वो जो है वो कब्र भी जन्नत के बागों में से बाग बन जाएगी और फिर हशर जो है वो भी कामयाब हो जाएगा। दोस्तान ग्रामी, इस कदर इसके बरक्स एक शख्स अगर दुनिया के अंदर नाफरमानी करके ज़िंदगी गुजारता है, वो भी इस गली से, इस जगह से गुजर जाएगा, लेकिन उसकी कब्र, उसका हशर नाकाम हो जाएगा। इसलिए रब्बे कायनात ने अपने कुरान के अंदर और इमामुल अंबिया नबी पाक ने अपने फरमान के अंदर ये बता दिया है कि जो फरमाबरदारी करके आएगा वो कामरान हो जाएगा और जो नाफरमान होगा फरमाया दुनिया में भी उसका हशर जो है वो नकारा है और उसकी हशर भी जो है वो नकारा हो जाएगा। तो दोस्तान ग्रामी कद्र, हम अल्लाह की बारगाह में दुआ करते हैं कि रब्बे कायनात हमारे इस मोमन भाई की मगफिरत फरमाए, इनकी कब्र की हशर की मंजिलों को एहसान फरमाए और जब इन्हें कब्र में रखा जाए तो मेरे इमाम अहले सुन्नत का शेर कि मर के पहुंचा हूँ इस दिल रुबा के वास्ते, उस महबूब की अल्लाह पाक इन्हें शफात भी नसीब फरमाए और उस महबूब की अल्लाह इन्हें पहचान भी नसीब फरमाए, लवाहिकीन को सब्र जमील अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। हाफिज़ अब्दुल जब्बार साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाल नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम अल क़ब्रु रौदतुम मिन रियाज़िल जन्नह औ हुफ़रतुम मिन हुफ़रिन नार औ कमा क़ाल। अहबाब ज़वाकार, हर एक शख्स
اس امتحان سے گزرے گا۔ آج ہم یہاں جمع ہوئے ہیں محترم جناب چودھری ریاض صاحب کے جنازہ کے لیے۔ یہ وہ شخص ہے کہ جس طرح بے شمار علماء کرام گواہیاں بھی دے چکے ہیں، اور ہم نے بھی اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ یہ شخص 5 وقت کا نمازی، تہجد گزار، آقا کریم علیہ الصلاۃ والسلام کا پکا اور سچا غلام، آپ پر درود و سلام کے نذرانے پیش کرنے والا۔ میرے نبی نے فرمایا کہ یا تو قبر جو ہے یہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے یا جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا ہے۔ تو ہماری جو آنکھوں کے سامنے جو ہم نے دیکھا، اس کا یہ شخص مصداق ہے کہ روضۃ من ریاض الجنہ، کہ اس شخص کی جو قبر ہے اللہ رب العزت جنت کے باغات میں سے ایک باغ بنائے گا۔ اور اس کے برعکس اگر ہم گناہ کرتے رہتے ہیں، اس طرف ہم آتے ہی نہیں، جس طرف رب بلاتا ہے، دن میں 5 مرتبہ صدا بھی لگتی ہے آؤ کامیابی کی طرف، ہم ادھر نہیں آتے، تو پھر اس کے لیے میرے نبی نے فرمایا پھر جہنم کے گڑھوں میں سے قبر جو ہے جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا بھی ہے۔ تو احباب ذی وقار، یہ دنیا ہمارے لیے امتحان گاہ ہے، ہم نے اس امتحان کی تیاری کرنی ہے کہ کل بروز قیامت جب ہم یہاں سے دنیا سے جاتے ہیں، اس قبر کو ہم اپنے لیے جنت کا باغ بناتے ہیں یا جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا بناتے ہیں۔ رب تعالی ہمیں فکر آخرت کی توفیق عطا فرمائے اور آخرت کی تیاری کی توفیق عطا فرمائے۔ پھر جو ہے جب انسان اس دنیا میں نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کو بٹھا کر اس دنیا سے جاتا ہے، تو وہاں جب یہ پوچھا جائے ما کنت تقول فی حق ھذا الرجل، کہ اس شخصیت کے بارے میں تو کیا کہا کرتا تھا، تو وہاں ہیلے بہانے یا ادھر ادھر دیکھنے کی ضرورت نہ پڑے۔ دنیا میں اگر محبت کی ہوگی تو پھر شیخ سعدی علیہ رحمہ کی طرح وہ بھی یہی کہتا ہوا جائے گا بلغ العلا بکمالہ کشف الدجا بجمالہ حسنت جمیع خصالہ صلوا علیہ وآلہ۔ اللہ رب العزت نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی محبت عطا فرمائے اور آخرت کی تیاری کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علی الا البلاغ المبین۔ بسم اللہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ وعلی آلہ وصحابہ المتعدبین اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم کل نفس ذائقۃ الموت صدق اللہ مولانا العظیم۔ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ آج ہم چودھری محمد ریاض صاحب کی نماز جنازہ میں شریک ہیں کہ یہ وہ انسان ہے کہ جو ہر روز صبح بجماعت نماز ادا کرتے تھے صبح کی۔ 1-2 دن پہلے یہ آئے تھے، تو سامعین محترم میں صرف ایک ہی بات عرض کروں گا کہ جب اللہ رب العزت کسی ایک نیک بندے کی روح قبض کرتا ہے، ارادہ فرماتا ہے، تو جب فرشتے کو بھیجتا ہے کیا فرشتے جا میرے فلاں بندے کی روح قبض کر، تو فرشتہ جب اس نیک بندے کے پاس آتا ہے، اس کی منہ کی جانب آتا ہے، تو وہ بندہ اللہ کا ذکر کرتا ہے۔ فرشتہ حیران ہو جاتا ہے، رب ذوالجلال کی بارگاہ میں جاتا ہے، رب ذوالجلال میں اس بندے کی روح قبض کر رہا تھا، منہ کی جانب گیا، یا اللہ تیرا ذکر کر رہا ہے۔ رب فرماتا ہے فرشتے جاؤ کسی اور عضو سے اس کا روح قبض کرو، تو فرشتہ ان کے پاؤں کی طرف آتا ہے، پھر کانوں کی طرف آتا ہے، ہاتھوں کی طرف آتا ہے۔ مختصر حدیث بیان کر رہا ہوں کہ وہ یہی جواب دیتے ہیں کہ وہ پھر اللہ کا ذکر کرتا ہے ہاتھوں سے، اس نے کسی یتیم کے سر پر ہاتھ پھیرا ہوگا اور پاؤں سے چل کر یہ مسجد میں گیا ہوگا۔ سامعین محترم، جب فرشتہ پھر اللہ کی بارگاہ میں جاتا ہے، رب ذوالجلال فرماتا ہے کیا فرشتے پھر میرا نام اپنی ہتھیلی پہ لکھ اور جا کر اس کے سامنے رکھ دے، تو جب اس کو وہ دیکھے گا تو پھر اس کا روح قبض ہو جائے گا۔ فرشتہ اپنے ہتھیلی پر اللہ کا نام لکھ کر اس نیک بندے کے پاس جاتا ہے، جب وہ بندہ اس اللہ کے مبارک نام کو دیکھتا ہے تو پھر فرشتہ اس کی روح قبض کر دیتا ہے۔ سامعین محترم، یہ نمازی تھے ہماری مسجد کے اور یہ درود و سلام بھی پڑھا کرتے تھے۔ تو میں ایک حدیث بیان کرتا ہوں
करीमा आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में 4 फरिश्ते हाजिर हुए। उनमें से एक का जिक्र करूँगा कि हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम करीमा आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में अर्ज़ करने लगे, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि जो नेक बंदा आप पर दुरूद सलाम पढ़ता है तो मैं उसकी रूह इस तरह कब्ज़ करूँगा जिस तरह मैंने पैगम्बरों की रूह कब्ज़ की। करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन नमाज़ों के सदक़े से, इस दुरूद सलाम के बरकत से मौला इनके कब्र की हशर की मंजिल और लवाहिकीन को सब्र जमील उस पर तौफीक। अब मैं बरादम आबिद साहब से गुजारिश करूँगा इज़हार तज़य्युफ़ फरमाएं। हम जिस शख्स की नमाज जनाजा में जो गवाहियाँ हैं, इससे बढ़कर ये शख्सियत थी, इससे बढ़कर थी, क्योंकि हम यहाँ मकामी रहने वाले हैं। जैसे लोग, हमारा एक मुहावरा है कि ना किसी नाल चंगी ना मंदी, हमेशा से अच्छाई करते रहे। अच्छाई इनका तुर्रा इम्तियाज़ रहा है। तो मैं किबला डॉक्टर साहब आपसे और भाई मजीद साहब और उनके जो बेटे दुबई से आए हैं, इज़हार ताज़ियत करता हूँ कि आज ये गांव एक इंतहाई अजीम शख्सियत से जो है ना वो महरूम हुआ है। वो सिर्फ ख़ानदान का या सिर्फ घर का नुकसान नहीं है, बल्कि इस इलाके का एक नुकसान है कि जो इसकी कमी जो है वो सदियों तक पूरी नहीं हो सकती। ये शख्स इंतहाई नेक शख्स, जब नमाज रोज़े से फ़ारग होते तो किसी की तहमादारी के लिए चले जाते। और मुझे सही तरीके से याद है कि जब भी इन्हें पाया, मस्जिद में पाया या किसी की तहमादारी या किसी की अच्छाई के लिए ही इनको पाया। और मैं बतौर इलाका ये गवाही देता हूँ कि ये शख्स इंतहाई अच्छा और ये जनती शख्स है। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के मुताबिक जो शख्स किसी की गवाही देता है, वो गवाही अल्लाह ताला सामने रखकर गवाह बनाकर लोगों को कहता है, लोगों तुम्हारे कहने की वजह से मैं इस बंदे को बख्श देता हूँ। और मैं इसमें कोई दो राय है ही नहीं है कि इनके बारे में नेक होने में कोई दो राय नहीं है। ये शख्स तहज्जुद गुजार, हमारी इस मस्जिद में 3-4 लोग ही बचे हैं, उनमें एक मामू यूनुस है, चौधरी बहुताई साहब है और चंद ही जिस तरह के इमाम साहब ने गवाही दी है, इससे बढ़कर कोई गवाही नहीं हो सकती है। तहज्जुद गुजार होना, दरूद शरीफ पढ़ना। अबू जी जब फोत हुए तो इनकी तरफ से जब दरूद के तोहफे आए तो पता चला कि ये हज़ारों के हिसाब से दरूद पढ़ते हैं, इसलिए भेज रहे हैं। तो ये एक गवाही है। मैं कहता हूँ ये इंतहाई शख्स जनती है और इसके जनाजे में शामिल होने वाले लोग भी महरूम नहीं रहेंगे। और इनके लिए दुआ है और इनकी फैमिली को जो ये अजीम सदमा पहुँचा है, डॉक्टर साहब आपको और भाई मजीद साहब, ये जो सदमा पहुँचा हम आप में बराबर के शरीक हैं इस दुख में। कि कसम से जब ये कल बात में यहाँ नहीं था, मीरपुर था, तो जब पता चला तो पहले तो यकीन ही नहीं हुआ कि ये शख्स चला गया। अच्छा खासा चलता फिरता शख्स, अल्लाह ने फ़ौरन उठा लिया। ये एक शहादत की मौत है। अल्लाह ताला हमारी गवाही इनके हक़ में कबूल करके इनके साथ अल्लाह ताला हमारी भी बख्शिश करे। या रसूल
اکبر اللہ اکبر السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل محمد بارک وسلم وصلی علیہ. یا رب العالمین ہم سب نے نماز جنازہ ادا کیا، فاتحہ شریف پڑھی، یا رب العالمین سے اپنی بارگاہ میں قبول فرما. اس جمع غفیر فاتحہ شریف پڑھی، سرکار کی آل کا صدقہ مولا کریم اس فاتحہ شریف کو اپنے بارگاہ میں شرف قبول فرماتے ہیں، خصوصاً بالخصوص اس کا ثواب یا اللہ مرحوم مغفور کو پیش کرتے ہیں، قبول اور منظور فرما. یا اللہ انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ عرفہ مقام عطا فرما. یا رب العالمین یا ارحم الراحمین اپنے حبیب کا صدقہ بتقاضۂ بشریت کو خطا ہو گئی ہو تو اسے معاف فرما. سرکار کے صدقہ سے یا رب العالمین ان کی قبر کو منور فرما، تا حد نگاہ قبر کی کشادگی نصیب فرما. قبر میں سرکار کا دیدار شفاعت بار بار نصیب فرما. یا رب العالمین جملہ اہل خانہ کو صبر جمیل اجر عظیم عطا فرما. مالک کائنات حاضرین محفل میں جن کے جس قدر عزیز اقارب رشتہ دار کنبہ قبیلہ سے جو فوت شدہ ہیں ان کے درجات کو بلند فرما، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما. یا رب العالمین اس پاک کلام کے صدقہ سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی صدقہ سے مولا کریم پھر تیری بارگاہ میں التجا کرتے ہیں مولا کریم اپنی شان کریمی محمد مصطفیٰ کی شان یتیمی کا واسطہ مولا مرحوم کی بخشش اور مغفرت فرما، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما. یا رب العالمین ہم سب کی دعا التجا کو ان کے حق میں قبول فرما کہ ہم سب کے لواحقین رشتہ دار کنبہ قبیلہ سے جو فوت شدہ ہیں مولا ان کی بھی بخشش اور مغفرت فرما. مولا جہاں جہاں مسلمان پریشان حال ہیں ان کی پریشانی دور فرما، جو بیمار ہیں انہیں شفا فرما، جو قرض دار ہیں انہیں خلاصی نصیب فرما، جو بے اولاد ہیں انہیں صاحب اولاد فرما. مولا ہم سب کو حج بیت اللہ کی سعادت بار بار نصیب فرما، روزہ رسول پاک کی حاضری نصیب فرما، خاتمہ ایمان پر فرما، وقت نزا ہو زباں پہ کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نصیب فرما. اللہم صلی علی محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا